Good Choice Studio and Islamic Network. अच्छा, मैं यहाँ एक हज़रत मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से भी आपको एक बात सुना दूँ। वो मेरे बुज़ुर्ग क़िबला ये बात सुनाया करते थे, क्योंकि जो मेरे परदादा शेख थे हकीम खादिम अली रहमतुल्लाहि तआला अलैह, आपकी उम्र मुबारक 120 साल हुई। और फिर मेरे जो दादा पीर मुर्शिद थे हकीम अब्दुल हई रहमतुल्लाहि तआला अलैह, उनकी उम्र 100 साल हुई तकरीबन। फिर बड़ी बातें थी। आप एक बात सुनाया करते थे, आप फरमाया करते थे भी पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में नहीं आया था, अभी एक ही था सारा कुछ ही ना। कहते कुछ सिख ना जंगल में लकड़ियाँ काटने चला गया और रास्ते में बारिश बरसी हुई थी, रास्ता कच्चा था। वो जब अपनी बैलगाड़ी लेके गुजरा ना, गुजर गई। लेकिन जब वो वापस आया ना, तो क्योंकि उसने अपनी बैलगाड़ी के ऊपर अब लकड़ें भी रखी थी, लकड़ियाँ भी काट के, वो जब वो कीचड़ आया ना तो बैलगाड़ी फंस गई है। पहले तो उसने खुद ही जोर लगवाया, लेकिन बैलगाड़ी नहीं हरकत में आई। फिर जो उसका अकीदा था, जो उसका नज़रिया था, उसके मुताबिक उसने अपने अपने ना गुरुओं को पुकारा, मदद या गुरु नंबर 1, मदद या गुरु नंबर 2। कहाँ से मामला बनना था, चुप करके बड़ा परेशान खड़ा था। तो क्या हुआ, उधर से हज़रत मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का मानने वाला एक गुजर रहा था, ठीक है जी। उसने जब देखा ना कि बंदा परेशान खड़ा है, उधर रात डूब रही है, आया आके पूछता है, पीर का तो क्या कहना, को मुरीद भी तो आगे हो। हाँ जी, को मुरीद भी तो आगे हो। उसने जनाब डाला भाई ये को हाथ है जी, और पुकारा जिनकी नौकरी कर रहा था, नाराए हैदरी डटावा। सिख बड़ा सोची पै गया, मैं क्या यार 10 भी आप ही बैठा, मेरे को ही नहीं निकले, ढगे को नहीं निकले, तो गुरुओं को नहीं निकले, तेरे देखी गुरु ने गल छड़े 10 भी आप ही बैठा हूं, मैंने की आखा। तो बड़ा सोच के ना, बड़ा सोच के कहता है, मतलब वो गुरु साडे भी चंगे ही नहीं, बदला चिकड़ दे पैड़े हैं, साडे चिकड़ दे भी ठीक ने, कोई हो दे हम तो माए अल्लाह करम है राह दिखाएं किसी कोई राह रवि अजरिया की लेटा अंदर मिला, ठीक है इंशाल्लाह की ना लेने पाओ अंदर मिला, ऐसे नहीं है तो ते ना लेने पाओ लगा अंदर बुग्ज अंदर कीन या फिर ऐसे नहीं इतना भी ला सकते तुसी, या अल्लाह मैं तेरे महबूब दा ना लेने पाओ दा नक्श, या अल्लाह दी बरकत ना मेरा दिल तो ये हजरत को नियत ही ना होए तो की होएगा, ऐसे नहीं इतना लगा या अल्लाह कुछ दे उनको कौन अफलाह मन तज़क्का हाज़िर तहकीक कामयाब हुआ वो इसने खुद को सुथरा, और सुथरी वाली गाड़ी बड़ी खराब नजर आ रही वज़ा का रस्म रब्बी फसल्ला, ठीक है। कहते हज़रत मौला की मुश्किल कुशा रज़ी अल्लाह तआला ने मुझे देखा है और फरमाने लगे, अबू खैर कुछ सोया देखो नबी अलैहि सलाम तशरीफ लाए। कहते मैं हाज़िर खिदमत हूँ, तो क्या देखता हूँ, दानी जानी जनाब सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला, और मैं कहता हूँ उसको तेरा तू के मर जाने और देख कुरान च भी नाल, निज़ार च भी नाल, ख्वाबां च भी नाल है कुरान करीम में भी सानी असनई देख किसी कहते हैं भाई ने हज़रत सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बैठे, कहते हुज़ूर नबी करीम अलैहि सलाम ने इरशाद फरमाया, अबू खैर तो 5 दिन का भूखा हमारा मेहमान ये लगी रोटी खा। कहते नबी अलैहि सलाम ने अपने दस्तक करम से मुझे एक रोटी बनाई, कहते रोटियां तो पहले भी बड़ी खाई, बाद में भी बड़ी खाई, लेकिन उस जैसी नहीं मैंने कभी खाई। और फरमाते हैं नबी अलैहि सलाम की बारगाह में हाजिर होकर बैठे बैठे मैंने वो रोटी खानी शुरू कर दी। कहते मुझे याद है मैंने आधी रोटी खाई थी, आधी रोटी मैंने खाई थी, आधी रोटी अभी मेरे हाथ में थी। कहते मुझे याद है आधी मेरे हाथ में थी। तो कहते आंख खोल गई, कहते मैं बेदार हो गया। कहते कुर्बान जब जो बेदार हुआ तो आधी रोटी हाथ ही में थी। तो कहते दूसरा कर्म ये उनका ये था कि जो रोटी उन्होंने ख्वाब में पास बिठा के खिलाई थी उसका जायका भी कौन देता है देने को चाहिए, देने वाला है सच्चा, असवाए कली मजदाए गज़ब गिरों का सहारा सारे
کرم میں شہے ارب و عجم کے کھڑے ہیں مقتدر کرم، وہ گدا کی جن کو عطا کیا ہے تو نے دماغ سے جی خوب پانی وقت دی نازدی کو بندی اور چھوڑ کے طرف اسی یعنی پکیری ہوئی زندگی چھوڑ کے لیکن رو کے نا نبی علیہ السلام دی بارگاہ سے چھوڑ کے اور کوئی کرنی چمک تجھ سے باتیں سب میرا دل چمکا دے چمکا کبھی تو شاید پوچھیں کون کھڑا ہے اور میں اسی کی ختم کرنا ہے جاگ فقیرہ جاگ ویلا سرگیدہ سڑیاں سرگیاں نہیں سڑیاں سرگیاں موبائل سڑیاں سرگیاں کھا گئے سڑیاں بریاں محفلہ سڑیاں سرگیاں کھا گئی اور واپس آئیے پھر رات پوے تے بے دردان رات پوے تے بے دردان اور نیند پیاری آوے درد مندان یاد سجن بھئی ستیاں جگاوے اٹھیے رضی سرگی اٹھیے رضی سرگی جاگ فقیرہ جاگ بیلا سرگیدہ جاگ فقیرہ جاگ ویلا سرگیدہ کھلائی دربار محمد عربیدہ حضرت دربار کھلنا ہے آئی اور جڑا رون کا سلسلہ ٹوٹ گیا ہم پھر جوڑیے یہ کو غلطی کو بتائی علماء موجود نے معاف فرما دی آج ماشاءاللہ اب بھائی دیکھیں اب میرا ایک اپنا موقف ہے میرے خیال میں تیزی چھوٹا کی کٹ لیا کرو بڑے پیسے ہیں نا دیکھیں اللہ کی ماڑا کیڑا ہے یتیم کیڑا ہے چنگی شاید ہے کہ نا وہ دکھا دے گا اور ان کیا کرو یار نبی علیہ السلام دی آمد کی خوشی تو ہی چھوٹا گوشت بتا ہے میرا ایک اپنا ہے آپ تو اپنی مرضی ہے ٹھیک ہے چھوٹا کٹ لیا کرو پیسے جڑے نہ دیکھو ایتھے کیڑا کیڑا ہوتا ہے چھوٹا گوشت ہے کہ میں سونا ہے تو دکھا دے گا کہ نبی علیہ السلام دی آمد پر دے حضور دی آمد ہوئے تیرے گھر دال تو کتنے ہی یار اے تو ہی نبی اسلام دی آمد کی خوشی چھوٹا گوشت ہو میرے نبی علیہ السلام اور نبیوں نے رحمت تک پانے والی مرادیں غریبوں کی بھر لائی رہی دکھ ایسی سڑکاں دے بہت لگا لایا کرنے نہیں کرنا ہے منڈنا ہے میں منڈن کو منع نہیں کرنے ہے لیکن ادھر بہ کے دیکھو کیڑا کیڑا ماڑا ہے تو نے کہا دیکھے میں نے جگہ پڑھا ہے کہ پھر چلو بات نے بڑھا دی حضور نبی علیہ السلام امامت فرما کے گھر تشریف ہے تو آگے پوچھا کچھ ہے کھانے کیونکہ عائشہ خود فرماتی ہے تین چاند چولہا بھی جلا کرتا ہے تو عرض کی گئی حضور بظاہر کچھ بظاہر کا لفظ میں نے خود بولا تاکہ آپ میں سے کسی کے ذہن میں یہ خیال نہ آئے حضور نبی علیہ السلام کے گھر میں تھا کچھ اسی مبارک گھر کا تو ہم سارے صدقہ کھا رہے ہیں رنگ تھا فقر تھا فقر اختیاری تھا نبی علیہ السلام پھر تشریف لے گئے جب واپس تشریف لائے نا تو دیکھا تو کھانا پڑا ہوا اب وہ محبوب جو مسجد نبوی میں بیٹھ کر جنتوں اور عرشوں کی خبر عرش کی خبر دیا کرتے ہیں کیا گھر کے حالات سے آگاہ نہیں تھے پتہ تھا میں ہماری نہیں پوچھا آپ نے پوچھا یہ کھانا کدھر سے تو آگے سے کل کی گئی ہے محبوب خدا علیہ السلام ہمیں نہیں پتا وہ کون تھا کیونکہ انہوں نے چہرے کو چھپا رکھا دل پہ دستک دیتے جاتے تھے اور کھانا رکھتے جاتے تھے تو لکھا ہے کہ نبی علیہ السلام کی مبارک آنکھوں میں آنسو آ گئے آپ نے فرمایا میں نے عثمان کے علاوہ اور کون ہو سکتا ہے یہ رنگ لائے واپس آپ نے فرمایا میں نے عثمان کے علاوہ یہ محرم گزرا تو بھی یہ رنگ نہیں تھا جو رنگ ہم کر رہے ہیں سڑک پہ کھلو کے چار مان دو درجیاں نو رجا چڑھے کیا یہ ریگستان ہے کیا پانی نہیں ہے دورے چہرے جان گئے نہیں
رکشے کھلا کے کتا کتا کی بھی آنے کا پیچھے بھی ٹھیک ہے یار ہے بھی یہ گھر نہیں ہے وہ گھر دیکھ کے آ گیا یہ گھر نہیں ہے وہ گھر دیکھ کے آ گیا چنگا دیکھ گیا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں لکھا ہے جب حضرت کا وصال ہوا جسے مبارک سے کرتا اتارا گیا تو آپ کی پشت مبارک میں نشان موجود تھا باقاعدہ باتیں شروع ہو گئی آپس میں یہ شہزادے یہ نشان کس چیز کا جو خادم سے فرمایا کوئی بات دل میں نہ لانا یہ امام کا ایک راز ہے امام نے وعدہ دیا تھا راز نہ کھولنا لیکن آج بات امام ہی کی عزت کی تو سن لو یہ نشان ان بوریوں کے جو امام حسن رات کے اندھیرے میں اپنے کندھے پہ اٹھا کے یتیموں کے گھروں میں چھوڑ دے جاتے ہیں لے کے آؤ میرا اپنا موقف ہے میں تو آپ کو یہ نہیں کہہ رہا حضرت کو اتنا وہ ہو گیا چھوٹا کاٹ لو یار دل کرتا ہے آپ کا کہ حضور کی آمد کی خوشی میں کیک کا چھوٹا کاٹ لو اور دوسری بات حضرت یہ جو کہ بھائی کیک اگر کاٹنا ہے نبی علیہ السلام کا نام میں باقاعدہ میں ایک موجود تھا میں نے تو انکار کر کے میں نے ویڈیو دیکھی ہے کس طرح مسئلہ پڑ گیا نبی علیہ السلام کا نام مبارک لکھ کے اس میں چھری چلانے کا کس طرح مسئلہ دل مان گیا تو یہاں تو حضرت مولا علی صلح حدیبیہ آپ لکھ چکے ہیں نبی علیہ السلام کا نام مبارک انہوں نے کرم کا جی اسی بات پہ کوئی اختلاف ہے یہ تو ہم تسلیم نہیں کرتے نبی علیہ السلام نے حضرت مولا علی نے فرمایا اس کو کاٹ کے دوبارہ جس طرح یہ کہتے ہیں اس طرح نہیں حضرت مولا علی نے نہیں کہا اللہ حکم تھا وہ کہتے ہیں الامر فوق الارض ہے لیکن نہیں کرتا نبی علیہ السلام کو اس طرح مسئلہ پڑے کا نام لے کے چھری چلا اس لیے محبت ضرور کرو محبت کا اظہار کرو لیکن ادب کو ملحوظ خاطر رکھو وما علینا الا البلاغ